السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میرے محترم بھائیو بہنوں بچوں بچیوں پاکستان کے تمام عوام چاروں جگہ کے آپ سب کو میں دوبارہ سلام پیش کرتا ہوں اور ایک اہم بات آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں کرونا کی پہلی لہر میں نے کرونا کے بارے میں ایک ویڈیو اپلوڈ کروائی تھی لیکن مجھے پتہ نہیں تھا کرونا ہوتا کیا ہے اس صفحہ میں خود اس کی لپیٹ میں آیا ہوں اور اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے مجھے صحت شفا عافیت بخشی ہے 10 دن ہاسپٹل میں رہنا پڑا منگل والے دن میں گھر واپس آیا ہوں تو میری آپ سب سے اپیل ہے یہ ایک بلا ہے یہ ایک آفت ہے اللہ کی طرف سے کوئی امتحان ہے ہم اپنے ایس او پیز کا خیال کریں کوئی بھائی بہن ماسک کے بغیر نہ نکلے 6 فٹ کا فاصلہ رکھیں یہ بڑی عمر کے لوگوں کو تو لپیٹ میں لے لیتا ہے اور میں تو ہاسپٹل میں تھا کئی جنازے اٹھ رہے تھے کئی ٹھیک ہو رہے تھے میں لمبی بات تو کر نہیں سکتا میری بس یہ اپیل ہے اللہ کے واسطے آپ کرونا کا خیال کریں جان کی حفاظت فرض ہے اللہ کے نبی کے سامنے کھجوریں تھیں حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہاتھ بڑھایا کھانے کے لیے آپ نے کہا علی تم مت کھاؤ ابھی تمہیں کمزوری ہے انک ناکہن جب میرے نبی احتیاط بتا رہے ہیں ہمیں بھی کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو عمل کی توفیق بخشے السلام علیکم